وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا اسی سے ہے اسلام کا بول بالا وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا اسی سے ہے اسلام کا بول بالا سہارا دیا اس کے نقش قدم نے اسی کی توجہ اسی کے قدم نے زمانے کے گرتے ہوئوں کو سنبھالا اسی سے ہے اسلام کا بول بالا اسی کی محبت ہے ایمان کامل اسی سے ملا ہم کو عرفان منزل اسی نے ہمیں جا حق پہ ڈالا اسی سے ہے اسلام کا بول بالا اس وقت میں جس عظیم شخصیت سے التماس گزار ہوں ہم سب کے لیے قابل احترام قابل قدر سلسلہ عالیہ عظیمیہ کے خانے والا روحانی ڈائجسٹ کے چیف ایڈیٹر ہم سب کے لیے قابل رشک ہستی مرشد کریم جناب خواجہ شمس الدین عظیمی صاحب سے التماس کرتا ہوں کہ اس خوبصورت موضوع پر اپنا اظہار خیال فرمائیں محترم جناب خواجہ شمس الدین عظیمی بسم اللہ الرحمن الرحیم وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین ما کان محمد نبا احد من رجالکم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم دوست قابل عزت و تکریم ڈاکٹر رشید صاحب برخوردار اقبال حیدر صاحب منتظمین اور تمام دوست احباب بچے بچیاں بزرگ سب کو میری طرف سے بہت زیادہ مبارک کہ آپ اس بابرکت اور سعید محفل میں دور دراز سے تشریف لائے اور کافی دیر
آپ نے اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے اپنا وقت صرف کیا. عزیزان گرامی قدر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی تقریب سعید ہر سال منائی جاتی ہے. مسلمان اپنی عقیدت اور محبت، خلوص و اثار کے جذبات کا احترام کرتے ہیں. یہ خلوص، اثار، جذبات اس بات کی طرف اشارہ ہے اور اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ الحمدللہ ہمارے اندر اپنے نبی، اپنے پیغمبر، اپنے آقا، اپنے مولا، اپنے نجات دہندہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور عقیدت موجود ہے. انسان وہی کچھ کرتا ہے جو اس کے اندر ہوتا ہے. کرتا ہے جو راستے اس کے لیے پسندیدہ ہوتے ہیں. یہ دنیا ایک گروہی سسٹم ہے. یہاں نہ سارے نیک ہوتے ہیں نہ سارے برے ہوتے ہیں، نہ سارے خدا رسیدہ ہوتے ہیں اور نہ سب کے سب شیطان پرست ہوتے ہیں. اس دنیا میں کافر بھی ہیں، اس دنیا میں بت پرست بھی ہیں، مشرک بھی ہیں. اس دنیا میں توحید پرست بھی ہیں، توحید کا پرچار کرنے والے بھی ہیں، بغض و عناد والے لوگ بھی ہیں، اخوت و مروت والے لوگ بھی ہیں، خود غرض لوگ بھی ہیں، ایثار پیشہ لوگ بھی ہیں. خدمت خلق میں اپنے آپ کو غرق غرق کر دینے والے لوگ بھی ہیں اور اپنی ذات کے گرد گھومنے والے لوگ بھی ہیں. ایک سسٹم ہے گروہی کہ اس گروہ میں الگ الگ ہر گروہ کام کرتا ہے. کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو اپنے آپ کو توحید پرست کہتے ہیں، توحید پرست ہوتے بھی ہیں، لیکن ان کے ذہن میں کچھ ایسی گرہ پڑ جاتی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ براہ راست اللہ ہی سب کچھ ہے، وسائل کا کیا کر رہا ہے. لیکن جب وہ یہ کہتے ہیں کہ وسائل کا کیا کرنا ہے تو یہ بات ان کے ذہن سے نکل جاتی ہے کہ دنیا ساری کی ساری عالم وسائل ہے. کوئی آدمی ماں باپ کے وسیلے کے بغیر پیدا نہیں ہوتا، کوئی آدمی وسیلے کے بغیر کوئی کاروبار نہیں کرتا، کسی کو ملازمت نہیں ملتی، بیاہ رشتے شادی نہیں ہوتا، صحت نہیں ہوتی. ایک بیمار آدمی ہے، وہ کہے گا صاحب وسیلے کا کیا کرنا، اللہ سے دعا مانگو، ڈاکٹر کے پاس کیا کرنا چاہتے.